بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے دوستو، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ورلڈ انفو نیوز۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں دوسری شب قدر کی مکمل نماز کے بارے میں۔ تو پیارے دوستو، آپ لوگ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، ہم لاسٹ تک اس ویڈیو میں سب کچھ بتانے والے ہیں۔ تو پیارے دوستو، بہت ہی خوبصورت ویڈیو ہے، تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ دل سے ویڈیو کو لائک کر کے پورا ضرور دیکھیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ورلڈ انفو نیوز کو اب سبسکرائب کر لیجیے۔ تو آئیے دوستو، شروع کرتے ہیں اس ویڈیو کو۔ دوستو، کیا آپ چاہتے ہیں کہ شب قدر کی رات مجھے بھی ملے؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ شب قدر کی رات کی نماز ہم بھی پڑھیں؟ تو اس کے لیے ایک لائک دل سے ضرور کیجیے گا۔ تو چلیے دوستو، شروع کرتے ہیں اس ویڈیو کو۔ دوستو، حضور انور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میری امت میں سے جو مرد یا عورت خواہش کرے کہ میری قبر نور کی روشنی سے منور ہو، تو اسے چاہیے کہ ماہ رمضان شریف کی شب قدر میں کثرت کے ساتھ عبادت الہی کرے، تاکہ ان مبارک اور متکبر راتوں کی عبادت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نمائے اعمال سے برائیاں مٹا کر نیکیوں کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ دوستو، آپ کو بتا دیں کہ شب قدر کی عبادت 70,000 عبادتوں سے افضل ہے۔ دوستو، اس رات میں عبادت کا مرتبہ بہت اعلیٰ ہے، یعنی کہ ایک رات کی عبادت کا ثواب ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے۔ اس میں عظمت اور بلند مرتبے والی کتاب نازل ہوئی ہے۔ اس کتاب کو لانے والے جبریل بھی بلند مرتبے والی ہیں، اور یہ بڑی شان والی کتاب اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب اور بہت ہی عظمت اور بلند مرتبے والے اللہ تعالیٰ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے۔ دوستو، پورے سال میں کسی رات کو بھی یہ ہو سکتی ہے۔ صحابہ کریم میں سے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی یہی قول ہے۔ تو چلیے دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کیسے آپ کو نماز پڑھنا ہے دوسری شب قدر کی۔ تو اس سے پہلے ہم آپ کو بتائیں گے کہ دوستو، آپ سب سے پہلے عشاء کی نماز پڑھ لیں، اچھے سے فارغ ہو جائیں، کھانا وغیرہ کھا لیں، جو بھی گھر کے تمام جتنے بھی آپ کام ہیں جس میں آپ کو لگتا ہے کہ یہ کام ہے وہ کام ہے، وہ سب کام کر کے آپ فارغ ہو جائیے۔ اس کے بعد آپ نماز کی تیاری کیجئے۔ تو آپ اچھے سے وضو بنا لیجئے اور زن نماز بچھا کر آپ دوسری شب قدر کی تلاوت کیجئے اور نماز پڑھیے۔ تو چلیے دوستو، ہم آپ کو اب بتا رہے ہیں کہ آپ کو دوسری شب قدر کی نماز کیسے پڑھنا ہے، تو آپ دھیان سے سن لیجئے۔ دوستو، ماہ رمضان المبارک کی دوسری شب قدر کو 4 رکعت نماز آپ کو 2 سلام سے پڑھنا ہے، مطلب کہ 2 بار نیت کر کے آپ کو یہ نماز پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ہر رکعت کے بعد آپ کو سورہ قدر 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد سورہ اخلاص آپ کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ جب سلام پھیر لیتے ہیں تو آپ کو 70 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی مغفرت گناہ کے لیے یہ نماز بہت افضل، اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرے، اللہ تبارک و تعالی اس کی گناہ معاف فرمائیں گے، مغفرت فرمائیں گے۔ دوستو، جب آپ کی یہ نماز پوری مکمل ہو جائے گی تو آپ اپنے پروردگار سے رو رو کے اپنی خطاؤں کی معافی مانگیے، اپنے زائز مقصد کے لیے دعا مانگیے، اپنے کاروبار میں برکت کے لیے دعا مانگیے، اپنی گناہوں کی معافی مانگیے۔ دوستو، میرے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ میرے مالک، جتنے لوگ بھی اس نماز کو پڑھیں گے ان تمام لوگوں کی تمام پریشانیاں، تمام مصیبتیں دور فرمائیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ بھی دعا ہے کہ ہمیں اور آپ کو رمضان شریف کی شب قدر اور رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، ہمیں کمنٹس باکس میں آمین ضرور لکھ دیجیے گا، ہو سکے آپ کی زبان سے نکلا ہوا آمین قبول ہو جائے تو ضرور لکھیے گا۔ دوستو، ویڈیو پسند آیا ہو تو دل سے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ کے قیمتی وقت میں سے آپ کے پاس تھوڑا سا وقت ہو تو اسی قیمتی وقت میں سے تھوڑا سا وقت نکال کر اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کیجیے گا۔ تو ٹھیک ہے دوستو، اپنے دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ ٹھیک ہے دوستو، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ۔